یوکے کے بہن بھائیوں سے گزارش ہے جتنے بھی لیڈر ہمارے ادھر آتے ہیں برائے مہربانی ان کو پروٹوکول مت دیا کریں کیونکہ ہماری جب ویلیو نہیں ہم ووٹ نہیں دے سکتے تو ہم ان لوگوں کو پیسے کیوں خرچ کریں یہ سب لوگوں کو ریئلائز کرنا چاہیے عمران کی مہربانی ہے کہ انہیں ہمیں ایک قوم بن کے سوچنے کا موقع دیا ہے پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ہمیں قوم بن کے سوچ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کرے عمران خان زندہ باد پاکستان زندہ باد